मैं सऊदीया में एक स्टोर पर काम करता था तो एक अरबी औरत मुझे कहने लगी कि मेरे घर काम कर लो। मैंने उसे मना कर दिया और एक दिन मैं उसके घर सामान छोड़ने गया तो वो मेरे सामने फटे हुए कपड़ों में बैठी थी। मैं घर से बाहर निकलने लगा तो पुलिस पकड़ कर ले गई। साहब ने मुझे सुनाई तो मैं सजदे में गिर गया और जब सजदे से सर उठाया तो ऐसा मौजज़ा देखकर मेरी चीखें निकल गई, क्योंकि वो अरबी औरत जैसे ही मेरे स्टोर में दाखिल हुई तो उसे देखकर मैंने अपना मुंह फेर लिया। दुकान में और भी सेल्समैन लड़के थे। मैं चाहता था कि वो किसी और के पास जाए, मेरी तरफ ना आए, क्योंकि उसके पीछे कुछ वजूहत थी, लेकिन हमेशा की तरह वो मुझे ढूंढती हुई मेरे सामने आ खड़ी हुई और मजबूरन मुझे खुश अखलाकी से नज़र झुकाकर सलाम करना पड़ा, क्योंकि यही मेरी नौकरी का तकाजा था। मैंने मुस्कुराकर उसे सलाम किया। उसने मेरा मुस्कुराकर जवाब दिया और फिर कहने लगी कि अयाज, आखिर आप मेरी ऑफ़र पर गौर क्यों नहीं करते? मैं आपको बहुत अच्छी तनख्वाह दूंगी, रहने के लिए जगह भी दूंगी, आपको किसी तरह की कोई कमी नहीं होगी। मैंने मुस्कुराकर माजरत की और कहा, मैं ऐसी नौकरी के लिए यहाँ नहीं आया और नौकरी बदलना नहीं चाहता। मैं अपनी नौकरी और काम से बिल्कुल मुतमिन हूँ। मैं किसी तरह से इसे टालना चाहता था, लेकिन ना जाने क्यों वो मेरे पीछे ही पड़ गई थी। फिर ज़बरदस्ती उसने कुछ सामान निकलवाया और कहने लगी कि इसे मेरे घर में डिलीवरी बॉय जो है उनको छोड़ आए। इसलिए मैंने एक लड़के को बुलाया और वो सामान उसके हवाले कर दिया ताकि वो सामान औरत के साथ उसके घर पहुंचा दे। हमारे स्टोर का ये असूल था कि अगर कोई ग्राहक सामान को घर तक पहुंचाने का कहता तो हम अपने लड़कों को भेजा करते थे और इसकी कीमत अलग से वसूल की जाती थी। ये देखकर वो अरबी औरत के चेहरे का रंग उतर गया। उसके साथ मैं नहीं बल्कि कोई और लड़का जा रहा था। वो स्टोर से निकलते हुए भी बार बार पलटकर मेरी तरफ ही देख रही थी और मैं उसकी निगाहों की तपश को महसूस कर सकता था, मगर मैंने खुद को दूसरी तरफ मसरूफ़ रखा और जैसे ही मुझे काम हो, हालांकि इस वक्त स्टोर में ज़्यादा रश भी नहीं था और मैं फ्री भी था, मगर उस औरत से बात करना या उसके साथ जाना मेरे लिए मुमकिन नहीं था। उसकी वजह एक तो ये थी कि उसने ऑफ़र की थी, दूसरा उसका होलिया था जिसे देखकर मुझे बड़ी शर्म महसूस होती थी। कहने को वो औरत बुर्का पहनती थी, लेकिन उसका बुर्का कुछ इस अंदाज का सिला हुआ था कि उसका वजूद का हर हिस्सा वाज़ह महसूस होता था और उसके चेहरे पर भी बड़ा गहरा ही गैप लगा हुआ था। वो चलती फिरती एक आग थी और मैं खुद को इस आग से बचाना चाहता था। उसके जाने के बाद मैंने सुख का सांस लिया, जबकि दूसरे सेल्स बॉय मुझे कहने लगे, ये तो बड़ा खुशकिस्मत है, यह अमीर औरत ना सिर्फ सामान के लिए तेरे पास आती है बल्कि तुझे नौकरी की बार बार ऑफ़र भी कर रही है। अगर वो हमें मिलती तो हम तो कभी इनकार ना करते। सारा दिन उस स्टोर में खड़े रहने से तो अच्छा है कि औरत के घर काम लिए कम से कम कुछ वक्त सुकून तो मिलेगा। यहाँ तो सारे ही पक्के ग्राहकों का रश लगा रहता है। मैंने मुस्कुराकर उसकी जानब देखा और कहा, स्टोर में काम करने की वजह से मुझे बहुत खुशी है, क्योंकि यहाँ पर सब हाजी हजरात आते हैं। दरअसल हमारा स्टोर मक्का मुकर्रमा में ऐसी जगह पर था कि लोग लाजमी अपने प्यारों के लिए चीज़ें खरीदने इसी तरफ आया करते थे। इनमें से बहुत से पाकिस्तानी लोग भी थे जिनसे मिलकर मुझे बड़ी खुशी होती और उनकी खिदमत करके सुकून भी महसूस होता था। फिर मैं इसी नौकरी के लिए तो यहाँ आया था और मेरा वीज़ा वगैरह सब कुछ इसी स्टोर की तरफ से मुझे मिला था, इसलिए मैं इस मुलाजमत को छोड़ना नहीं चाहता था। मुझे पैसों का लालच नहीं था। जितने पैसे मैं कमा रहा था वो हलाल के थे और मैं इस बात पर मुतमिन था, लेकिन इस अरबी औरत को ना जाने मुझ में ऐसी कौन सी खूबी नज़र आई थी कि वो एक ही बात के पीछे पड़ गई थी। उसके जाने के बाद मैं दोबारा अपने काम में मसरूफ़ हो गया। नमाज का वक़्त हुआ तो मस्जिद की तरफ चल पड़ा। यहाँ पर नमाज के वक़्त स्टोर को क्लोज़ कर दिया जाता था और सभी लोग नमाज के लिए दौड़ पड़ते थे। मैं भी नमाज का बड़ा पाबंद था। इतनी पाक जगह पर नौकरी करना, फिर हरम में नमाज पढ़ने का मौका मिलना, मैं अपनी खुशकिस्मती में ही समझता था। ये भी एक वजह थी कि इसी स्टोर पर नौकरी करना चाहता था और नौकरी बदलने का मेरा कोई इरादा नहीं था। सारा दिन ऐसे ही मसरूफ़ में गुजर जाता और रात के वक्त मैं अपने कमरे में पहुंचा तो थक कर बिस्तर पर लेट गया। बहुत ही मसरूफियत के दिन थे। जैसे जैसे हाजी हजरात के काफ़िले आ रहे थे वैसे वैसे स्टोर पर रश भी बढ़ने लगा था।
میں نے فون اٹھا کر اپنی بیوی کو فون ملایا۔ وہ میری ہی منتظر تھی۔ سلام دعا کے بعد اس کی محبت بھری چند باتوں نے میرے سارے دن کی تھکن اتار دی۔ وہ امید سے تھی، ماں بننے والی تھی اور مجھ سے کہہ رہی تھی کہ میں اس کے ڈلیوری کے وقت واپس آ جاؤں۔ میں نے وعدہ کر لیا کہ میں چھٹیاں لے کر آ جاؤں گا۔ مجھے امید تھی کہ میں چھٹیاں مانگوں گا تو مجھے مل جائے گی۔ اس کے بعد میری اماں سے بھی بات ہوئی۔ وہ بھی کہنے لگی کہ بہت یاد آ رہی ہے، کچھ دن کے لیے آ جا۔ میں نے وعدہ کر لیا کہ بس اپنے بچے کی پیدائش کے وقت میں پاکستان میں موجود ہوں گا۔ اور پھر کچھ دیر کے بعد سب کو اللہ حافظ کہہ کے میں نے آنکھیں بند کر لی اور سارا دن کی تھکن کی وجہ سے مجھے بڑی ہی گہری نیند آتی تھی۔ اگلے دن میں پھر اسٹور پر کھڑا تھا کہ وہی عورت دوپہر کے وقت چلی آئی۔ بڑی ہی تیز تھی۔ اسے معلوم ہوتا تھا کہ جب دوپہر کے وقت اسٹور پر رش کچھ کم ہوتا ہے کیونکہ گرمی کا عالم بہت زیادہ تھا، اس لیے اسی وقت کا انتخاب کرتی تھی اور ہمیشہ ڈھونڈ ڈھونڈ کر میرے سامنے آ کے کھڑی ہو جاتی تھی۔ یہ ایک بہت بڑا سپر اسٹور تھا جہاں ہزار قسم کی چیزیں موجود تھی۔ وہ میرے ساتھ ساتھ چلتی پھرتی چیزیں نکلواتی، مجھے دوبارہ سے نوکری کی آفر کر رہی تھی اور پھر میں نے اسے صاف انکار کر دیا۔ اس بار میرے انکار پر اس نے بڑی عجیب نظروں سے میری طرف دیکھا تھا، جیسے اسے اس بار انکار برداشت نہ ہو رہا ہو۔ اس نے کی آنکھوں سے مجھے لگا ایک الگ ہی آگ سی محسوس ہوئی تھی۔ میں خوف زدہ ہو کر نظریں بدل لیتا تھا۔ کچھ دیر کے بعد وہ بالکل خاموشی سے واپس نکل گئی اور شیشے کے پار مجھے وہ اپنی بڑی سی سیاہ گاڑی میں بیٹھی ہوئی دکھائی دے رہی تھی۔ سوچ میں پڑ گیا تھا کہ اس عورت کو بھلا ملازموں کی کیا کمی ہے، پھر یہ میرے ہی پیچھے کیوں پڑ گئی ہے؟ یہ تو جسے چاہے نوکری پر رکھ سکتی ہے اور جتنی اچھی تنخواہ وہ آفر کر رہی تھی اس سے بڑی آسانی سے کوئی ملازم بھی مل سکتا تھا، لیکن میری ہی جان کی دشمن کیوں ہو گئی تھی؟ کچھ دیر تک میں اس کے بارے میں سوچتا رہا۔ مجھے ڈر تھا کہ کہیں یہ میری الٹی سیدھی شکایت کر کے مجھے نوکری سے فارغ نہ کروا دے، کیونکہ یہاں پر مسلمانوں کی اور ملازموں کی شکایت پر انہیں سیدھے باہر کر دیا جاتا تھا۔ میں اپنی نوکری سے ہاتھ نہیں دھونا چاہتا تھا، اس لیے اللہ سے دعا کرنے لگا کہ کسی طرح اس عورت سے میری جان چھوٹ جائے۔ کچھ دیر گزری تو گاہکوں کا رش پڑ گیا۔ میں اپنے کام میں مصروف ہو گیا اور پھر موقع ملتے ہی میں اسٹور کے مالک کے پاس پہنچ گیا، جو حساب کتاب کے لیے رات کے وقت آیا کرتا تھا۔ وہی میرا کفیل بھی تھا اور اس کی مدد سے ہی میں یہاں پر سیٹ ہو سکا تھا۔ میں نے ادب سے سلام کیا تو وہ مجھ کو کہنے لگا، ایاز آج پاس بیٹھ جاؤ، ضروری کوئی خاص بات ہوگی جو اس وقت آئے ہو۔ میں نے اپنے مالک کو بتایا کہ میں اپنا باپ بننے والا ہوں، وہ چاہتا ہوں ایسے وقت میں اپنی بیوی کے ساتھ رہوں، مجھے چھٹیاں چاہیے ہوں گی۔ میرے باپ بننے کی خبر سن کے مالک نے مجھے مبارکباد دی، پھر پوچھنے لگا خوشخبری کب آنے والی ہے، تو میں نے اسے بتایا کہ اگلے مہینے ڈاکٹر نے تاریخ دی ہے۔ وہ کہنے لگا کہ ٹھیک ہے، 1 مہینے کی چھٹیاں دے دوں گا، تم مہینہ وہاں گزار کر آ جانا، اس سے زیادہ چھٹی میں نہیں دے سکتا، حج کے دن قریب آ رہے ہیں، ورکر کی ضرورت ہے۔ مالک کی بات سن کر میں نے کہہ دیا کہ ٹھیک ہے، میں مہینے بھر میں لوٹ آؤں گا۔ میں بہت خوش ہو گیا تھا کہ میری اپنی ماں سے کیا وعدہ ہوا پورا ہو جائے گا اور میری بیوی بھی خوش ہو جائے گی۔ میں پاکستان واپس جانے کی تیاریاں کرنے لگا۔ مجھے اپنی بیوی بچے کے لیے سامان بھی خریدنا تھا اور بہن اور ماں کے تحائف بھی لینے تھے۔ میں نوکری کے ساتھ ساتھ یہ سب بھی شاپنگ کرنے لگا، لیکن پھر جس دن مجھے واپس جانا تھا اسی دن پہلے بدقسمتی نے میرے دروازے پر دستک دے ڈالی۔ دوپہر کا وقت تھا کہ جب بھی اسٹور مینیجر نے مجھے بلایا اور کہنے لگا، ڈلیوری کا آرڈر آیا ہے، سارے ہی لڑکے اس وقت مصروف ہے، تم جا کر یہ ڈلیور دے کر آؤ، پھر اس کے بعد تمہیں چھٹیوں پر چلے جانا۔ میں کبھی بھی کسی کام کو انکار نہیں کرتا تھا، اس لیے مینیجر نے مجھے یہ کام سونپا تھا۔ میں نے وہ ڈلیوری کا سامان لوڈ کروایا اور پھر اسے پتے پر پہنچ گیا اور بڑا سا بنگلہ تھا۔ میں نے اس کے اندر سامان اتروانا شروع کیا، پھر مجھے دستخط کروانے تھے کہ ڈلیوری ہو گئی ہے۔ میں نے چوکیدار کے ہاتھ میں کاغذ پکڑا دیا کہ دستخط کروا لو۔ وہ اندر گیا لیکن کچھ ہی دیر کے بعد واپس لوٹ آیا، کہنے لگا کہ مالکن آپ کو اندر بلوا رہی ہیں، کچھ سامان کے حوالے سے بات کرنی ہے۔ اور یہ سن کر میں پریشان ہوا کہ پتہ نہیں کیا معاملہ ہو گیا۔
इसलिए मैं बंगले के अंदर पहुंच गया। वो मुलाजिम मुझे कमरे के दरवाजे तक पहुंचाकर वापस लौट गया था। मैं दरवाज़ा बजाकर जैसे ही अंदर कदम रखने लगा तो मेरे होश उड़ गए, क्योंकि सामने वही औरत मौजूद थी जिसे मैं हमेशा कतराता था। मैंने फ़ौरन अदब से नज़रें झुका ली, क्योंकि इसका हुलिया बहुत ही नाजेबा था। बहुत गहरे गले की मैक्सी उसने पहन रखी थी और जो बहुत ही ज़्यादा चुस्त भी थी। मुझे देखकर उसके चेहरे पर अलग ही रंग आ गए थे। फ़ौरन ही मेरे करीब आई और मेरा हाथ पकड़कर ज़बरदस्ती मुझे बिस्तर पर बिठा दिया। उसके इस अंदाज में मैं पिघल गया और घबरा कर कहा, मैडम आपको क्या बात करनी थी? क्या सामान में कोई मसला है? वो कहने लगी, जल्दी इस बात की एजाज़, अभी तो तुम आए हो, सुकून से बात करते हैं। एकदम ही वो मेरे करीब आकर ऐसी गुस्ताखी कर बैठी थी कि मेरे रोंगटे खड़े हो गए थे। उसने अपने लब मेरे लबों पर रख दिए थे। मैं उसे धकेल कर पीछे हटाने लगा, फिर गुस्से से कहा कि ये क्या बदतमीजी है। शर्म से मेरा सुर्ख चेहरा हो गया था। गुस्से से सारी रगें तंग हो गई थी। मेरा बस चलता तो मैं उसकी जान ले लेता, लेकिन मेरे धक्के पर वो ऐसी बिलबिलाई कि उसने अपने पूरे कपड़े अपने वजूद से नोच डाले और उसकी इस हरकत से उसकी मैक्सी जगह जगह से फट गई। उसकी ऐसी नीम बरहाना हालत देखकर मैंने अपनी निगाहों का जाविया बदला था और जैसे ही मैं बाहर निकलने लगा उसने पीछे से कसकर मुझे पकड़ लिया और कहने लगी, मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करती हूँ और तुमको अपनाना चाहती हूँ। तुम्हें हासिल करने की ख्वाहिश है। मैं बार बार तुम्हारे हाथों से जलील होती हूँ, स्टोर आती हूँ कि 3 बार पार्सल मंगवाती हूँ कि कभी तो तुम आओगे, और आज देखो मेरी खुशकिस्मती थी कि तुम चले आए। अब मुझे छोड़कर ना जाओ, मैं तुम्हारे साथ के लिए तड़प रही हूँ। और जी भी बहकी बहकी बातें कर रही थी। मेरे तन बदन में आग लग गई। मैंने उससे अपने आप को आज़ाद करवाया और कहा, मैडम होश में आए, खुदा का खौफ करें। मैं एक नेक आदमी हूँ, शादीशुदा हूँ, और जो आप कर रही हैं वो एक गुनाह है। अपने आप को इस तरह बेमोल ना करें। मैंने उसे समझाने की कोशिश की और फिर निकलने लगा तो मेरे कदमों में बैठ गई। कहने लगी, मैं अपनी इज्जत खुद अपने हाथों से तुम्हारी झोली में डालना चाहती हूँ। कुछ घंटे मेरे साथ गुजार लो, मुझे वो खुशी दे दो जिसके लिए मैं कब से भटक रही हूँ। फिर चाहो तो चले जाना। शायद तुम्हें अंदाज़ा नहीं है कि मैं तुमसे किस कदर मोहब्बत करने लगी हूँ। मेरे शोहर को तो मुझसे कोई दिलचस्पी नहीं है। वो खुद सारा वक्त दूसरी औरतों में मसरूफ़ रहता है, इसलिए मुझे उसकी परवाह भी नहीं। बस तुम मेरे हो जाओ, मैं तुम्हें पैसों में तोल दूँगी। मुझे इस औरत पर शदीद गुस्सा आ रहा था, जो मुझे कुछ नफसियाती मरीज़ा लग रही थी। कि इतना तो मैं जानता था कि वो भी शादीशुदा है, फिर कैसे वो मेरे सामने खुद को इस तरह पेश कर सकती थी। मेरी जगह कोई और मर्द होता तो उस जवान और हसीन औरत को देखकर उसके कदम डगमगा जाते। फिर उसके पास दौलत की भी कोई कमी नहीं थी, लेकिन मैंने अपने ईमान पर साबित कदम रहा, इसलिए इस पर नज़र डाले बगैर ही उसके कमरे से निकलने लगा। लेकिन ना जाने कैसे उसी वक्त पुलिस चली आई और उस औरत ने रोकर मुझे बदकारी का इल्ज़ाम लगाया। तो हक्का बक्का रह गया कि पुलिस कैसे आई। उसने औरत मुझ पर इतना बड़ा इल्ज़ाम क्यों लगाया। उस औरत की हालत देखकर पुलिस ने मुझे फ़ौरन गिरफ्तार कर लिया और मैं सीधा पुलिस स्टेशन पहुंच गया। कितनी ही देर में ऑफिसर को जवाब देता रहा, मैंने कुछ गलत नहीं किया, लेकिन मेरी बात पर भरोसा कौन करता। मैं एक स्टोर पर काम करने वाला छोटा सा मुलाजिम था और मुझ पर इल्ज़ाम लगाने वाली एक अमीर अरबी औरत थी। और फिर जो उस औरत की हालत थी, उसके बाद तो मुझे मुजरम समझना जायज़ था, क्योंकि उसके पूरे कपड़े फटे हुए थे। उसने खुद जगह जगह जिस्म पर जख्म डाले थे और अपनी मासूम बनी इस तरह आंसू बहा रही थी कि मैं खुद हक्का बक्का रह गया था। कुछ देर के बाद उसका शौहर भी पुलिस स्टेशन पहुंच गया। उसने भी मुझे खूब बुरा भला कहा और फिर 2 दिन में पुलिस स्टेशन बंद रहा। मेरी फ़्लाइट भी मिस हो गई। घर से बार बार फ़ोन आ रहे थे और मैं बार बार झूठ कह रहा था कि मैं अगले हफ्ते आ जाऊंगा, क्योंकि फ़्लाइट मिस हो गई है। मेरी बीवी जो मेरा इंतज़ार में थी, वो सुनकर उदास हो गई और मैं चाह कर भी उसे बता नहीं पाया कि मैं किस अजाब में मुब्तला हो गया हूँ। और फिर वो दिन आ गया जब मुझे काजी के सामने अदालत में हाज़िर होना था और मेरी जान हवा हो रही थी, क्योंकि मेरे पास खुद को बेगुनाह साबित करने के लिए कुछ भी नहीं था, जबकि वो औरत बहुत आसानी से मुझे गुनाहगार साबित कर सकती थी। और फिर हो ही हुआ जिसका मुझे डर था।
اس عورت نے مجھ پر ایسے گھنونے الزام لگائے تھے کہ میں شرم سے زمین میں گڑ گیا۔ اس نے اپنی کہی بات کو نہ صرف اپنے وجود پر موجود زخموں سے ثابت کیا بلکہ اپنے چوکیدار سے بھی اس بات کی گواہی دلوا دی تھی کہ میں زبردستی گھر میں داخل ہو کر اس کے ساتھ زیادتی کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ چوکیدار کی گواہی تابوت میں آخری کیل کی طرح تھی اور میرے مخالف فیصلہ ہو گیا۔ مجھے 100 کوڑوں کی سزا کے ساتھ 2 مہینوں کی قید سنائی گئی۔ میری جان نکل گئی تھی، میں اپنے حق میں کچھ بھی نہ کر سکا۔ بس یہ سب سنتے ہی میں سجدے میں گر گیا اور وہی رو رو کر اللہ سے دعا مانگنے لگا، یا اللہ تو ہی ہے جو میری بے گناہی کو ثابت کر سکتا ہے۔ میں تو ایک معمولی سا آدمی ہوں، میرے پاس خود کو بے گناہ ثابت کرنے کے لیے کوئی ثبوت نہیں ہے، لیکن تو بے نیاز ہے، تو کوئی بھی موضوع کر سکتا ہے۔ اے اللہ، میں نے ہمیشہ تیرے آگے سر جھکایا ہے، تو میری مدد فرما۔ میں نے ہمیشہ حیا کا دامن تھام کے رکھا، تو مجھے بے آبرو ہونے سے بچا لے۔ میں پھوٹ پھوٹ کر رو رہا تھا اور اپنے رب کے آگے اس امید سے گڑ گڑا رہا تھا کہ وہی ہے جو نیتوں کا حال جانتا ہے اور جسے دلوں کے بھید کا علم ہے۔ میں نے ہمیشہ اللہ پر توکل کیا تھا اور آج بھی اللہ سے ہی امید کی تھی، اس سے پہلے کہ وہاں موجود پولیس والے مجھے پکڑ کر لے جاتے اور سزا پر عمل کرتے شروع ہوتا۔ اچانک میری دعائیں قبول ہوئیں۔ جو اس وقت قاضی کے سامنے موجود تھی وہ چیخنے چلانے لگی۔ اس کی چیخوں پر ہر کوئی اس طرف متوجہ ہوا۔ اپنے وجود کو سہلاتی بری طرح چیخ رہی تھی، اسے آپ بجھا دو، اس آگ کو بجھا دو، میں بری طرح سے جل رہی ہوں، مجھے بچاؤ۔ ہر کوئی حیران تھا کہ آپ کو کیا ہوا۔ اس کا شوہر بھی اس کے پاس ہی موجود تھا، وہ بھی پریشانی سے اپنی بیوی کو دیکھ رہا تھا اور اس کی بیوی ایک ہی رٹ تھی، یہ آگ بجھا دو، میں جل رہی ہوں۔ اس کے شوہر نے اسے کہا، یہاں تو کوئی آگ نہیں ہے، تو وہ چیخ کر کہنے لگی، آپ کو نظر نہیں آ رہا، جہاں جہاں میرے جسم پر زخم موجود ہے وہاں وہاں آگ جل رہی ہے، مجھے عذاب ہو رہا ہے، مجھے تکلیف ہو رہی ہے۔ اس کی چیخوں سے پورا ہی کمرہ گونج رہا تھا۔ قاضی صاحب نے عدالت کو برخاست نہیں کیا تھا بلکہ اس عورت کو دیکھنے لگے اور پھر عورت سے کہا، دیکھو تم نے قرآن پاک کی قسم کھا کر اپنا بیان دیا تھا، اس لیے اگر کوئی بات جھوٹ کہی ہے اسے ابھی درست کر لو تاکہ اس عذاب سے بچ سکو، کیونکہ یہ خدا کی طرف سے عذاب ہے جو ہمیں تو نظر نہیں آ رہا لیکن تم اس کی لپیٹ میں آ چکی ہو۔ دراصل جس آنکھ کا وہ ذکر کر رہی تھی وہ کسی بھی نظر نہیں آ رہی تھی، بس وہی عورت اسے محسوس کر پا رہی تھی، اس لیے قاضی صاحب نے اسے یاد دلایا تھا کہ اس قرآن پاک کی قسم کھائی تھی۔ وہ عورت کچھ دیر تو چیختی چلاتی رہی، پھر جب بات اس کی برداشت سے باہر ہوئی تو اس نے روتے ہوئے اپنے گناہ کا اعتراف کر لیا۔ اس نے میرے آگے ہاتھ جوڑ دیے اور کہنے لگی، مجھے معاف کر دو، مجھ سے غلطی ہو گئی، میں نے تم پر جھوٹا الزام لگا دیا، دراصل مجھے تم سے محبت ہو گئی تھی، میں بس تمہیں حاصل کرنا چاہتی تھی، لیکن تم نے کبھی نظر بھر کے مجھے نہیں دیکھا، ہمیشہ انکار کیا، اسی وجہ سے میری انا کو ٹھیس پہنچی تھی۔ سوچ لیا تھا کہ تمہیں ضرور مزہ سکھاؤں گی، تم نے مجھے اور مجھ جیسی امیر عورتوں کو کیسے پکارا، اس لیے میں بار بار ڈیلیوری کے پارسل منگواتی تھی اور انحصار میں رہتی کہ کسی دن تم آؤ گے، تمہیں اپنی خواہش پوری کر لوں گی۔ تم آئے تو میں نے موقع کا فائدہ اٹھایا اور پہلے ہی پولیس کو فون ملا دیا تھا، کیونکہ مجھے بہت اچھی طرح اندازہ تھا تم کس قدر نیک ہو، اور اگر میں برہنہ ہو کر بھی تمہارے سامنے بیٹھ جاؤں تو تم مجھے کبھی نظر اٹھا کر بھی نہیں دیکھو گے، اور تم میرے ہو بھی جاتے تو میں کبھی تمہیں پولیس کے حوالے کرتی ہی، کیونکہ ہماری محبت آگے بڑھ کر نفرت کی سیڑھی پر چڑھ گئی تھی اور انتقام کی آگ میں چلتے تمہیں جھلسنا چاہتی تھی، مگر مجھے نہیں معلوم تھا کہ جو لوگ حق کے راستے پر چلتے ہیں اللہ ان کی مددگار ہوتا ہے، اللہ ہی ان کی عزتوں کا بھرم رکھتا ہے۔ میں نے تم پر جھوٹا الزام بھی لگایا اور اسے ثابت بھی کر دیا، لیکن آج خود اسی آگ میں جل رہی ہوں۔ وہ روتے ہوئے مجھ سے معافی مانگ رہی تھی اور ساتھ اس قاضی نے کہہ دیا کہ میں بے گناہ ہوں اور وہ جھوٹی ہے۔ اس دن قاضی صاحب نے اس کو 80 کوڑوں کی سزا سنا دی اور ساتھ ہی اسے اس بات کا پابند کیا تھا کہ وہ مجھے ہر جانے کے طور پر ایک باری رقم ادا کرے گی، کیونکہ اس سے میری عزت کو خراب کرنے کی کوشش کی تھی۔ شادی شدہ ہوتے ہوئے اس نے زنا جیسے گناہ کی کوشش کی تھی اور مجھ پر بدکاری کا الزام بھی لگایا تھا۔ یہ سزا سن کر اس کو ایک دم وہ مطمئن ہو گئی
اور بالکل خاموش بھی۔ سب حیرت سے اسے دیکھ رہے تھے کہ تھوڑی ہی دیر پہلے جو بہت بڑی چیخیں مار رہی تھی اسے کیا ہوا۔ پھر وہ کہنے لگی کہ جب آپ نے سزا سنائی تو میری وہ خود بخود آگ بجھ گئی جو مجھے تکلیف پہنچا رہی تھی۔ شاید وہ آگ میرے رب کی طرف سے سزا تھی، اور جب آپ نے مجھے سزا سنائی تو وہ سزا ختم ہو گئی۔ مجھے 80 کوڑوں کی سزا منظور ہے۔ وہ ہر جانے کے طور پر مجھے رقم ادا کرنے کے لیے بھی تیار تھی۔ وہ عورت کے شوہر نے اسے بہت نفرت سے دیکھا تھا اور چھوڑ کر چلا گیا، اور پولیس والی عورتیں اسے عربی عورت کو لے گئی، جبکہ قاضی صاحب نے مجھ سے معذرت کرتے ہوئے مجھے رہا کر دیا۔ بعد میں مجھے پتہ چلا کہ عورت ایسی ہی عیاش تھی، ہر خوبصورت مرد پر اس کا دل آ جاتا تھا اور وہ ایسی حرکتیں کیا کرتی تھی۔ اس کا شوہر برا آدمی نہیں تھا، بلکہ وہ اپنے کاروبار میں مصروف رہتا تھا۔ اس کی غیر موجودگی میں وہ عربی عورت دوسرے مردوں کے ساتھ وقت گزارنے کی خواہش رکھتی تھی۔ یہ سب سن کر میں حیران رہ گیا تھا کہ کوئی عورت اتنی بدکار کیسے ہو سکتی ہے۔ خیر، میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں جس نے مجھے بے گناہ ثابت کر دیا تھا۔ میری وہ فلائٹ تو مس ہو گئی تھی، لیکن 2 دن کے بعد دوسری فلائٹ مجھے مل گئی تھی۔ میں اپنے مالک سے مل کر مہینے بھر کے لیے واپس لوٹ آیا تھا، اور ساتھ ہی میرا امان اور بھی اس بات پر پختہ ہو گیا تھا کہ جو اللہ کے راستے پر چلتے ہیں اللہ کبھی انہیں تنہا نہیں چھوڑتا۔ اگر میں حیادار تھا تو اللہ بھی میری حیا کو برقرار رکھا تھا۔ اگر میں اپنے رب کے آگے جھکا تو میرے رب نے بھی مجھے کسی کے آگے جھکنے نہیں دیا۔ میرے پاکستان آنے کے 7 دن کے بعد ہی میرے گھر میں ایک خوبصورت سی بیٹی کی پیدائش ہوئی تھی۔ میں نے خدا کا لاکھ لاکھ شکر ادا کیا تھا۔ میری بیوی اور اماں بہت خوش تھی۔ کچھ دن ان کے ساتھ گزار کر جب میں واپس لوٹنے لگا تو میں نے اپنی بیوی سے بھی وعدہ لیا تھا کہ وہ میری بیٹی کو بھی دین کے راستے پر چلائے گی اور نیک اور حیادار بنائے گی، کیونکہ میں جان گیا تھا کہ جو دین کے راستے پر چلتا ہے وہ کبھی ناکام نہیں ہوتا۔ اللہ کبھی اس کی عزت کو داغ نہیں لگنے دیتا اور کبھی دنیا کا محتاج نہیں ہونے دیتا۔ تو دوستو، یہ تھی میری آج کی کہانی۔ امید ہے آپ کو کہانی پسند آئی ہوگی۔ کہانی اچھی لگی ہو تو اسے لائک ضرور کیجیے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لیں۔ اس کہانی کے متعلق اگر آپ اپنی کوئی رائے دینا چاہتے ہیں تو کمنٹ سیکشن میں لکھنا بالکل مت بھولیے گا۔ ہمیں آپ کی رائے کا انتظار رہیے گا۔ اگلی کہانی تک کل مجھے دیجیے گا اجازت۔ اللہ حافظ۔